جس نے اس کا باپ بھی وہ قانون واپس لے کر آئے گا انشاءاللہ. ابھی اگر ہمارے قائد ملت اسلامیہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب دامت پر خاتم العالیہ اگر آپ ابھی اشارہ فرماتے ہیں تو کار کوچ سپریم کورٹ کی طرف چلنے کے لیے تیار ہے. صرف آپ ان ملنگوں کو اشارہ کریں منڈیا جاؤ فیصلہ واپس کراؤ گے. لگ جاؤ سمجھتے ہیں کہ وہ دو ٹکے کا چیف جسٹس وہ تو کتا بھی نہیں بنتا. بخیل کریم اما بعد فاؤز باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ان شان کا ولب درست صدق اللہ العظیم. خون دل دے کے نکھاریں گے خون دل دے کے نکھاریں گے رخ بل کے غلاب کہ ہم سب نے اس چمن کی حفاظت کی قسم کھائی ہے. اور یہ جو چمن ہے یہ نہ وہ چمن جو رائیونڈ کے اندر گنجے بغیرتوں کا جاتی عمرہ میں ہے, یہ وہ چمن بھی نہیں جو ناچنے والے بغیرتوں کا بنی گالا میں ہے, یہ وہ چمن بھی نہیں جو زرداری کا ہے, یہ چمن ہے جس کے بارے میں ہمارے پیر و مرشد شیخ الحدیث امام حسین کے خادم رحمت اللہ تعالی علیہ آ فرما گئے کیسی کتے پاک رسول اللہ دے بھوکے شور مچاوے کیوں نہ مجھ سے رسالے گلشن اندر کوئی چیف جسٹس جیسا کتا پھیرا پاوے. اس واسطے حاوی شیرو ابھی اگر ہمارے قائد ملت اسلامیہ علامہ سعد حسین رضوی صاحب دامت پر خاتم العالیہ اگر آپ ابھی اشارہ فرماتے ہیں تو کار کوچ سپریم کورٹ کی طرف چلنے کے لیے تیار ہے. ہمارے امیر محترم کا ایک اشارہ ان کو ہو گئی بھول. یہ کیا سمجھتے ہیں کہ وہ دو ٹکے کا چیف جسٹس وہ تو کتا بھی نہیں بنتا. آج کرسی کے اوپر بیٹھ جانے کے بعد منکرین ختم نبوت کو کھلا دروازہ دینے والا اور قانونی ہیر پھیر کر کے شکوں کے سائے کے نیچے قادیانیوں کو تبلیغ و اشاعت کی اجازت دینے والا تم کیا سمجھتے ہو؟ تم کہتے ہو جی قانون بن گیا بس ہماری ججمنٹ آ گئی اسی کیا پوری دنیا آ جائے چیف جسٹس لاکھ والی جم کے آ جائے ختم نبوت کے مقابلے میں کسی کی کوئی حیثیت نہیں ہے. اور باقی بس بات ختم. جن کو آج اپنی طاقتوں پہ بڑا ناز بدماشیاں تمہاری رات کے چھاپے تمہارے جو کارکن حضور کا غلام ملا اتنا بھی حیا نہ کیا نہیں تو اس کے بزرگ والد کو لے گئے. ہم نے کہا تم نے سب کچھ کر کے دیکھا لیکن یہ میدان تو پہلے سے بھی زیادہ اوپر کے آ گیا تو پہلے تو بھی زیادہ صورت غلام آ گئے. یہی تو بات ہے کہ یہ جبر و قہر نہیں یہ عشق و مستی ہے. اور باقی بس بات اتنی ہے اللہ تعالی کے فضل حضور کی نگاہ اور امیر مجاہدین کے فیض کی برکت سے جنہیں تسی آج اے بیٹھے ہو نا کہ نہیں جی وہ تو ہم روک لیں گے. ہم نے کہا یہ حسین کے خادم کا خون ہے اس نے تو ہڑا پیو بھی نہیں ڈاک سکتا. باقی بات میں کرنے جا رہا ہوں اپنی ذمہ داری پہ.
ہمارا میر محترم یہاں تشریف فرما ہو اور اراکین شورا بھی در تشریف فرما ہو، صرف آپ ان ملنگوں کو اشارہ کریں مڈیا جاؤ فیصلہ واپس کراؤ کے لے جاؤ. امیر محترم کا خود روانہ ہونا اور سارے قافلے کی خود قیادت فرمانا، یہ تو بہت کجا بات ہے نا. صرف آپ اشارہ کر دیں انشاءاللہ اسی انچ گئے تو اس فیصلہ واپس کرا کے واپس آئے. باقی انشاءاللہ جو بھی حضرت نے فرما دیا کن بند کر دینا ہے، تبصرے نہیں. حضرت فرما دینا ہے چلو اسلام آباد تے کون کون جائے گا جی، آپ فرما دینا چلو سپریم کورٹ تے کون کون جائے گا جی. لبیک یا رسول اللہ.